بسم الله الرحمن الرحيم. میں جناب حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتہ عالیہ سے ہماری گزارش ہے کہ اور پورا پاکستان کی لیڈروں سے گزارش ہے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کتنا مہنگائی ہوا ہے، کچھ اس مہنگائی کے لیے خدا را اس مہنگائی کے لیے کچھ حل نکالے، کیونکہ غریب لوگ ایسا مشکل ایسا حالات میں پڑے ہوئے ہیں کہ اس کو پتہ نہیں ہے کہ ہم لوگ کہاں، وہ اتنا نہیں کر سکتے کہ ہم اپنے بچوں کے لیے کہاں سے کمائے اور کہاں سے لائے. میں تمام بڑے بڑے لیڈروں سے، بلوچستان کے لیڈروں سے، پنجاب کے لیڈروں سے، صوبہ سندھ کے، صوبہ پنجاب، اسلام آباد کے تمام لیڈروں سے، اور میں جناب وزیر اعظم انوار الحق پاکر سے بھی ہماری گزارش ہے کہ اس مہنگائی کو خدا را تھوڑا سا کنٹرول میں لائے. ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیرا.